तलबिया हाजी या उम्रा करने वाला जब इहराम बांध लेता है तो वो बुलंद आवाज से तलबिया पढ़ता है। तलबिया की फजीलत 1. अल्लाह की पुकार पर लबैक कहना। तलबिया दरअसल अल्लाह के बुलावे पर जवाब देना है जिससे बंदे की आजिज़ी और इताअत ज़ाहिर होती है। 2. फरिश्ते गवाह बनते हैं। हदीस में आता है कि जब बंदा लब्बैका कहता है तो दाएं बाएं के फरिश्ते उसके साथ तलबिया दोहराते हैं। 3. नेकियों का अनबार। हर लबीक पर अल्लाह ताली एक नेकी लिखता है, एक गुनाह मिटाता है और एक दर्जा बुलंद फरमाता है। 4. कुर्ब इलाही का जरिया। तलबिया में तौहीद, हम्द, शक्र और अल्लाह की बादशाही का एतराफ़ होता है जो बंदे को अल्लाह के करीब कर देता है। तलबिया कब तक पढ़ा जाता है? उम्रा में इहराम बांधने से लेकर तवाफ़े उम्रा शुरू होने तक तलबिया पढ़ते रहते हैं। हज में इहराम बांधने से लेकर 10 ज़ुल्हिज्जा को रमी जमरा अक़बा यानी बड़े शैतान को कनकरियां मारने तक तलबिया पढ़ते हैं। नसीहत: तलबिया को दिल से, खुशुआ व खुजुआ से पढ़ें और हर बार दिल में ये एहसास रखें कि आप अल्लाह के बुलावे पर हाजिर हो रहे हैं। अगर आप चाहें तो मैं इस तलबिया की ऑडियो या वीडियो के लिए भी एक खूबसूरत स्करपट या वॉइस ओवर बना सकता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज हम इस वीडियो में तलबिया पढ़ना सीखेंगे। हम उसके फजीलत व बरक़ात जानेंगे और उसे कब पढ़ना है वो भी जानेंगे। तलबिया पढ़ना अहनाफ यानी हनफी मसलक और मलकिया मसलक के नज़दीक वाजिब है, इसलिए इसको नज़रअंदाज करने से इन मकातिब के मुताबिक हज या उम्रा बातिल हो जाएगा। शाफ़ई और हम्बली के नज़दीक तलबिया पढ़ना सुन्नत है, इसलिए अगर कोई शख्स उसे छोड़ दे तो भी हज सही रहेगा। हदीस पाक का मफ़हूम है कि सुहेल बिन साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई मुसलमान ऐसा नहीं जो तलबिया कहे सिवाय इसके कि इसके दाएं बाएं ज़मीन के आखिर तक, यहाँ से वहाँ तक, पत्थर या दरख्त या मिट्टी तलबिया कहे। ये सुनन तिरमिज़ी में रिवायत है। इस तलबिया को कब कब पढ़ना चाहिए? हज और उम्रे के दौरान ज़्यादा से ज़्यादा तलबिया पढ़ना चाहिए। उसे तमाम हालतों में पढ़ना मुस्तहब है, बशुमाल खड़े होने, बैठे हुए, चलते हुए, गाड़ी में सफ़र करते हुए और लेटते वक्त भी पढ़ सकते हैं। और हालात के बदलते वक्त भी पढ़ना चाहिए, जैसे कि औक़ात या जगहें, जैसे रात या दिन निकलना, फजर के वक्त, गाड़ी में सवार होते या उतरते वक्त, हुज्जाज के किसी ग्रोह से मुलाकात के वक्त, नमाज के बाद और किसी मस्जिद में। तलबिया 3 या उससे ज़्यादा बार पढ़ना मुस्तहब है। तवाफ़ और सई में नहीं पढ़ना चाहिए। हज को जुमरा अक़बा की 10 ज़िल्हिज्जा को रुजुम होने तक तलबिया पढ़ना जारी रखना चाहिए, या तवाफ़ ज़्यादा से ठीक पहले, अगर ये सबसे पहले किया जाए। इन औक़ात में आप तलबिया को जारी रख सकते हैं। चलिए अब हम तलबिया पढ़ना सीखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक। इन्नल हम्द, इन्नल हम्द, इन्नल हम्द वन्निअमत, वन्निअमत, वन्निअमत लक वल मुल्क, लक वल मुल्क, लक वल मुल्क, ला शरीक लक, ला शरीक लक, ला शरीक लक। इसको दोबारा पढ़ लेते हैं। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन्निअमत लक वल मुल्क, ला शरीक लक। इसको दोबारा मुकम्मल पढ़ लेते हैं। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक,
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. ترجمہ: حاضر ہوں اے میرے رب، میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں، میں حاضر ہوں، بے شک تو ہی تعریف کے لائق ہے، اور نعمت تیری ہی ہے، بادشاہی تیری ہی ہے، تیرا کوئی شریک نہیں. لبیک اللہم لبیک، لبیک اللہم لبیک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اس کو دوبارہ پڑھ لیتے ہیں. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اس کو دوبارہ مکمل پڑھ لیتے ہیں. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. ترجمہ: حاضر ہوں اے میرے رب، میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں، میں حاضر ہوں، بے شک تو ہی تعریف کے لائق ہے، اور نعمت تیری ہی ہے، بادشاہی تیری ہی ہے، تیرا کوئی شریک نہیں. لبیک اللہم لبیک، لبیک اللہم لبیک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک. ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اس کو دوبارہ پڑھ لیتے ہیں. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اس کو دوبارہ مکمل پڑھ لیتے ہیں. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. ترجمہ: حاضر ہوں اے میرے رب، میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں، میں حاضر ہوں، بے شک تو ہی تعریف کے لائق ہے، اور نعمت تیری ہی ہے، بادشاہی تیری ہی ہے، تیرا کوئی شریک نہیں. لبیک اللہم لبیک، لبیک اللہم لبیک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک. ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک.
اس کو دوبارہ پڑھ لیتے ہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اس کو دوبارہ مکمل پڑھ لیتے ہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. ترجمہ: حاضر ہوں اے میرے رب، میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں. میں حاضر ہوں، بے شک تو ہی تعریف کے لائق ہے، اور نعمت تیری ہی ہے، بادشاہی تیری ہی ہے، تیرا کوئی شریک نہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک لبیک لا شریک لک لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک اس کو دوبارہ پڑھ لیتے ہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اس کو دوبارہ مکمل پڑھ لیتے ہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. ترجمہ: حاضر ہوں اے میرے رب، میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں. میں حاضر ہوں، بے شک تو ہی تعریف کے لائق ہے، اور نعمت تیری ہی ہے، بادشاہی تیری ہی ہے، تیرا کوئی شریک نہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک لبیک لا شریک لک لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اس کو دوبارہ پڑھ لیتے ہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اس کو دوبارہ مکمل پڑھ لیتے ہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. ترجمہ: حاضر ہوں اے میرے رب، میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں. میں حاضر ہوں، بے شک تو ہی تعریف کے لائق ہے، اور نعمت تیری ہی ہے، بادشاہی تیری ہی ہے، تیرا کوئی شریک نہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک لبیک لا شریک لک لبیک
لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك اس کو دوبارہ پڑھ لیتے ہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملک لا شریک لک. اس کو دوبارہ مکمل پڑھ لیتے ہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملک لا شریک لک. ترجمہ: حاضر ہوں اے میرے رب، میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں. میں حاضر ہوں، بے شک تو ہی تعریف کے لائق ہے، اور نعمت تیری ہی ہے، بادشاہی تیری ہی ہے، تیرا کوئی شریک نہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک لبیک لا شریک لک لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اس کو دوبارہ پڑھ لیتے ہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملک لا شریک لک. اس کو دوبارہ مکمل پڑھ لیتے ہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملک لا شریک لک. ترجمہ: حاضر ہوں اے میرے رب، میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں. میں حاضر ہوں، بے شک تو ہی تعریف کے لائق ہے، اور نعمت تیری ہی ہے، بادشاہی تیری ہی ہے، تیرا کوئی شریک نہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک لبیک لا شریک لک لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اس کو دوبارہ پڑھ لیتے ہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملک لا شریک لک. اس کو دوبارہ مکمل پڑھ لیتے ہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملک لا شریک لک. ترجمہ: حاضر ہوں اے میرے رب، میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں. میں حاضر ہوں، بے شک تو ہی تعریف کے لائق ہے، اور نعمت تیری ہی ہے، بادشاہی تیری ہی ہے، تیرا کوئی شریک نہیں.
لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک لبیک لا شریک لک لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك اس کو دوبارہ پڑھ لیتے ہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اس کو دوبارہ مکمل پڑھ لیتے ہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. ترجمہ: حاضر ہوں اے میرے رب، میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں. میں حاضر ہوں، بے شک تو ہی تعریف کے لائق ہے، اور نعمت تیری ہی ہے، بادشاہی تیری ہی ہے، تیرا کوئی شریک نہیں.